हेलो व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम लोग यूनिट 1 डेमोक्रेटिक सिटीजनशिप के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो आइए हम इन क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और इनके जवाबात को समझते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, विच इज़ द ग्रेटेस्ट कॉज अकॉर्डिंग टू कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मुताबिक सबसे बड़ी वजह कौन सी है? इसका आंसर है, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बकौल तमाम मुजरमाना कार्रवाइयाँ किसी भी रियासत की सालमियत के लिए ख़तरा बन सकती हैं, लेकिन रुश्वत और बदउनवानी घिनौने जुर्म हैं। पाकिस्तान को इन बुराइयों के खिलाफ जंग करने के लिए अपना एक हदफ मुकर्रर करना होगा। अगर कोई रियासत कामयाबी के साथ बदउनवानी और रुश्वत सतानी को ख़त्म कर दे तो वो ज़िंदगी के तमाम शोबों में तरक्की कर सकती है। ब्लैक मार्केटिंग भी एक और बहुत बड़ा जुर्म है, जिसका मतलब है कि संजीदगी से उसे दबाना चाहिए। जुराइम से पाक रियासत को यकीनी बनाने के लिए इक़दामात मतलूब हैं जो तेज़ रफ्तार तरक्की का बायस बन सके। तो हमने देखा इसका आंसर। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। अकॉर्डिंग टू कायदे आज़म, व्हाट लेसन शुड वी लर्न? कायदे आज़म के मुताबिक हमें क्या सबक हासिल करना चाहिए? जवाब इसका, आलमी मंजरनामे को मद्देनज़र रखते हुए हमें ये सबक सीखना होगा कि कोई ताकत किसी कौम को ताबे नहीं कर सकती। इंसान आज़ाद पैदा हुआ है, इसलिए पाकिस्तान में बिला तफरीक आज़ाद रहना चाहिए। तमाम लोग अपनी मर्जी के मुताबिक अपने मजहब पर अमल करने में आज़ाद हैं। किसी को यह हक हासिल नहीं कि वो अपनी इबादतगाह या इबादतगाह में दूसरों पर अपनी मर्जी मुसलत करे। मजहबी बिरादरियों की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक न सिर्फ गैर इखलाकी बल्कि गैर कानूनी है। कायदे आज़म के ख़यालात ही कौम को खुशहाली की राह पर गामज़न कर सकते हैं। अब आइए क्वेश्चन नंबर 3 को पढ़ते हैं और समझते हैं। What does कायदे आज़म मीन बाय वेलफेयर स्टेट? कायदे आज़म के मुताबिक वेलफेयर स्टेट से क्या मुराद है, यानी कि फ़िलाही रियासत से क्या मुराद है? इसका जवाब है कि कायदे आज़म की शदीद ख्वाहिश थी कि वो अपने तस्वर के मुताबिक पाकिस्तान को सबके लिए एक फ़िलाही रियासत देखे। अवाम का मयार ज़िंदगी बेहतर बनाना रियासत यानी कि हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। उन्हें ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरियात जैसे कि खुराक, लिबास, रिहाइश और तालीम फराहम की जाए। कायदे आज़म के मुताबिक रियासत का फ़र्ज़ है कि वो तमाम शहरियों की बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारने का ख्याल रखे। उसमें ज़िंदगी को बरकरार रखने वाली तमाम चीज़ों की फराहमी शामिल है। आइए अब क्वेश्चन नंबर 4 के जवाब को समझते हैं। What does the title democratic citizenship to imply for? इसका मतलब ये है कि जमहूरी शहरियत का क्या मतलब है। डेमोक्रेटिक सिटीजनशिप यानी कि जमहूरी शहरियत। इसका जवाब है, जमहूर यानी कि जमहूरी शहरियत का मतलब आम आदमी की अहमियत और उसकी अहमियत है।
عوام ریاست کی ذمہ داری ہے اور حکومت کو اپنی یہ ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے۔ یہی وہ طریقہ ہے جو لوگوں کو اپنے حقوق کے علاوہ اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ اس سے حقوق اور ذمہ داریوں میں مناسب توازن پیدا ہوتا ہے۔ آئیے اب چلتے ہیں کوشچن نمبر 5 کی طرف۔ یہ ہم نے پڑھا کوشچن نمبر 4، اس کا جواب۔ انگلش میں نہیں پڑھ رہا ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں آپ کا ٹائم بچ جائے، آپ لوگ انگلش کو پڑھ کر اور ساتھ ساتھ اردو میں یہ سمجھ سکتے ہیں۔ ان لکھے ہوئے کوشچنس اور آنسرس کو آپ اپنے نوٹ بک پر نوٹ کر لیجئے اور ان کی تیاری کرنا شروع کر لیجئے۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 5 کی طرف۔ کوشچن نمبر 5 ہے What do you mean by corruption, bribery, injustice and black marketing? Why does the قائد-اعظم oppose all؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ کرپشن، رشوت، ستانی، ناانصافی اور بلیک مارکیٹنگ سے کیا مراد ہے اور قائد اعظم ان سب کی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ اس کا جواب ہے، بہت ہی شاندار جواب دیا ہے قائد اعظم نے، اور اس کو ہم سمجھتے ہیں اگر کہ قائد اعظم کے اس رائے پر ہم چلیں تو ہم اپنے ملک سے ان ساری بیماریوں کو، ان ساری گندگیوں کو ختم کر سکتے ہیں۔ قائد اعظم کے مطابق وہ جواب دیتے ہیں کہ یہ ناگوار اصلاحات ہیں اور سماجی، سیاسی، ثقافت اور تجارتی جرم کے لیے کھڑی ہیں۔ یہ اخلاقی کینسر ہے۔ قائد اعظم کہتے ہیں کہ یہ اخلاقی کینسر ہے اور ہمارے معاشرے کی جڑوں کو خطرہ ہے۔ ان جارحانہ کارروائیوں سے ریاست کی دولت چند ہاتھوں میں محدود رہتی ہے، عام آدمی بھوکا مرنا شروع کر دیتا ہے۔ اسی حالت میں لوگوں کی اکثریت کو ایک وقت کا کھانا مشکل سے ملتا ہے۔ اگر کوئی ریاست عوام کو راحت دینے میں ناکام ہو جائے تو وہ خوشحالی کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ قائد اعظم پاکستان کو ایک مضبوط اور خوشحال ریاست دیکھنے کا عزم رکھتے تھے۔ تو یہ قائد اعظم کی سوچ تھی، ان کی رائے تھی کہ اگر کہ ہم اس رشوت کو اور ان چیزوں کو ختم کر ڈالیں تو ہمارا ملک ترقی کر سکتا ہے اور غریب عوام جو ہے وہ خوشحال ہو سکتی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 6 کی طرف۔ What do you know about the محمد علی جناح؟ یعنی کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے بارے میں آپ لوگ کیا جانتے ہیں؟ اس کا جواب، محمد علی جناح ایک بہترین شخصیت تھے۔ وہ بہت سی خوبیوں کے مالک تھے۔ انڈین نیشنل کانگریس کے ایک اہم ستون کے طور پر انہوں نے ہندو مسلم اتحاد کے پیغمبر کا خطاب حاصل کیا۔ تبھی انہیں کانگریسی لیڈروں کا متسبانہ رویہ نظر آیا۔ انہوں نے علیحدہ مسلم لیگ ریاست کا بیڑا اپنے اوپر اٹھایا۔ آل انڈیا مسلم لیگ کے صدر کی حیثیت سے انہوں نے اپنے مقصد کے حصول کے لیے خون ریزی سے بچنے کی پوری کوشش کی۔ پاکستان کا قیام جناح کے لیے ایک عظیم فتح تھی، لیکن وہ بے گناہوں کے وحشیانہ قتل پر گہرے دکھ میں تھے۔ لوگ پرجوش تھے اور پاکستان کی شکل میں حاصل ہونے والی فتح سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اس نے اپنی سطح پر لوگوں کے جذبات کو قابو میں رکھنے کی پوری کوشش کی۔ تقسیم کے بعد انہوں نے اپنی زندگی کی آخری سانسوں تک دو ہمسایہ ممالک کے درمیان پرامن بقائے باہمی
کی ضرورت پر زور دیا۔ اس نے برِ صغیر کے سیاسی منظرنامے میں تمام مذاہب اور رنگ و نسل کے لوگوں کے لیے ایک سچے سیاستدان کے طور پر کام کیا۔ وہ ایک سچے سیاستدان تھے جنہوں نے بڑے پیمانے پر انسانیت کے لیے سوچا۔ ان کے دور اندیش اصولوں کو ان کے جانشینوں نے عملی جامہ نہیں پہنایا، اس لیے پاکستان کو غیر متوقع ہلچل کا سامنا کرنا پڑا۔